बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आयरन के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, ख़तरे की घंटी बज गई और इमरान खान ने बड़े फैसले कर लिए। धमकियों के बावजूद आम माफ़ी का मुतालबा। पंजाब में जियाला गवर्नर, मंजर बदल गया। आम माफ़ियाँ, बल्कि माफ़ी ऐसे कि 2 माफ़ियाँ, 3 पिटीशन और 4 ज़ेर अताब। ये भी एक बड़ी दिलचस्प कहानी है। और इसके साथ ही बहुत सी और ख़बरें भी हैं। यानी पंजाब असम्बली से जो मखसूस नशिस्तें थी उनको पंजाब के स्पीकर ने मुअत्तल कर दिया है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक, और भी बहुत सी बातें हैं। लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। अपनी कीमती राय का इजहार भी ज़रूर करें। जी नाज़रीन, पहली खबर जो मैंने आपको बताई कि ख़तरे की घंटी बजी तो इमरान खान ने भी बड़े फैसले कर लिए। तो मैंने पिछले वीडियो में कहा था, कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ को फारिग कर दिया जाएगा, पाबंदी लग जाएगी, उसको रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दी जाएगी। इलेक्शन कमिश्नर ने उनके इलेक्शन माने नहीं हैं तो उन्होंने भी सब बंदी कर ली। और इसी के साथ वो दूसरी खबर भी जुड़ी हुई है कि 2 माफ़ियाँ, 3 पिटीशन और 4 ज़ेर अताब। वो क्या है? 2 माफ़ियाँ मिली हैं सीधी सीधी किसको। एक सैफुल्लाह न्याज़ी थे, चीफ कोऑर्डिनेटर पार्टी के। तो उनको पिछली मुलाकात में इमरान खान ने लिफ्ट नहीं कराई थी, बात भी नहीं की थी, लेकिन अब उन्हें बुला लिया और उनको फिर चीफ कोऑर्डिनेटर की जिम्मेदारी दे दी गई। और दूसरी आरिफ अलवी, उनसे भी नाराज़ नहीं, लेकिन उनकी भी माफ़ी हो गई और उनकी भी जिम्मेदारी लगी कि दोनों मिल के पार्टी को की तंजीम नौ करें। अगर माजी में आप झाँकें तो 1996 में भी, 96-97 में भी आरिफ अलवी ने ही तंजीम नौ की थी इस पार्टी की, लेकिन वो गुमनामी में थे, वो इतने नामवर नहीं थे। फिर इस्टेब्लिशमेंट से भी उनके ताल्लुकात थे, कहने वाले कहते हैं, लिहाजा उनकी मेहनतें रायगां नहीं गई। वो सेक्रेटरी जनरल भी पार्टी के रहे तो उन्होंने अपनी पूरी जिम्मेदारी की, और अचानक जब सदर बने तब लोगों को पता लगा ये सेक्रेटरी जनरल थे तहरीक इंसाफ के और बड़े अहम आदमी। बहरहाल अब उनकी माफ़ी हो गई। उनको कहा यूनियन काउंसिल तक तंजीमें न करें, यानी टोटल खाड़ पिछाड़ जो मर्जी करें, दोनों शख्सियात मिल के करें। तो ये तो है उनकी 2 माफ़ी हैं। और 3 पिटीशन क्या है? उन्होंने कहा जनाब, एक तो वो जो काकड़ साहब ने बयान दिया ना कि 45 फार्म अगर बता दिया तो मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहोगे, वो जो हनीफ अब्बासी से झड़प में कहा था, तो उन्होंने कहा इसको चैलेंज करें, पिटीशन करें सुप्रीम कोर्ट में। और दूसरी जानिब उन्होंने कहा वो जो फुटेज 9 मई की है जिसे गायब कर दिया गया, उनकी बरामदगी के लिए भी पिटीशन दायर करें। अच्छा, बात यही ख़त्म नहीं होती, बल्कि जो ज़ेर अताब पार्टियाँ आई हैं वो कौन है? वो है वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी, उन पर भी लाल लकीर लग गई है। सियासी मामलात हैं, क्या हैं, हालांकि उन्हें कुर्बानियाँ दी, लेकिन जैन कुरैशी को पार्लिमानी लीडर बनाने से इनकार कर दिया खान साहब ने। और उनका नवा नालबो, यानी बिल्कुल उसी तरह जिसने शेर अब्दुल मरवत को चेयरमैन नामजद किया था पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का, बाद में उसकी जगह जनाब वक़ास साहब आ गए। पर अभी उनके भी ख़तरा है क्योंकि पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। अच्छा, दूसरी पार्टी कौन है? 2 तो ये हो गए बाप बेटे, और तीसरे कौन है? तीसरे है शाहजाना गुलजार। उनके एक बयान पर भी खान साहब बहुत नाराज़ है। खान साहब ने तलब किया कि जनाब हाजिर हो शाहजाना गुलजार अडियाला जेल में, वो आई नहीं। उन्होंने कहा जी मेरी तो गड्डी ख़राब हो गई थी जनाब, मैं हाजिर नहीं हो सकी, मैं आ जाऊँगी। उनका बयान था बाबर सत्तार के बारे में। एक तो उन्होंने ये कहा जब MPO के तहत उनको पकड़ा गया था, उसके खिलाफ जब फैसला हुआ था, तो बाबर सत्तार उससे पहले ही मेरे वाकिफ़ थे, इसलिए कि मुझे रियायत उन्होंने नहीं दी, मैं भी वकील, वो भी वकील, लिहाजा वाकिफ़ थे। उन्होंने बड़े अच्छे फैसले किए, वकालत बड़ी अच्छी की। तो एक तो हमारी बात है। दूसरा उन्होंने कहा जी वो मजमून लिखते थे इमरान खान के ख़िलाफ़, लेकिन वोटर थे मुस्लिम लीग नून के। ताहम सारे मुस्लिम लीग नून के लोग चोर डाकू नहीं हैं, तो इसलिए उन्होंने बड़े दबंग आवाज़ में कहा, ये बात की बाबर सत्तार की। तो ये भी खान आज़म को पसंद नहीं आई और उन्होंने कहा ज़बाबंदी की फ़िक्र करो, आके मिलो, माजरत करो, नहीं तो फिर भाजी ज़बान ताड़ी भी बंद। शेर अफजल मरवत तो सबक सीख लो जिन्हें जिन्हें सीखना है, नहीं सीखना तो ना सही। अच्छा, शेर अफजल मरवत से भी बात
ان کا دعویٰ یہ ہے کہ میں خاموش ہوں، میں بھی نہیں بولوں گا جب تک خان سے میری ملاقات نہیں. ان کا وہی دعویٰ ہے خان سے ملاقات ہوگی تو پھر آگے بات چلے گی. تو یہ جو ہے زیر طاق پارٹی جو ہیں یہ چار سامنے آ گئی ہیں. اب یہ معاملات جو ہیں وہ آگے بڑھیں گے. کیوں کہ اب پارٹی میں توڑ جوڑ ہو رہا ہے، بلکہ ایک گوہر خان صاحب بھی زیر طاق ہے، وہ بھی آ گئے، صدارت ان کی بھی گئی کیونکہ نئے الیکشن پھر ہونے، الیکشن کمیشن نے بھی نہیں مانے، نئی آرگنائزیشن بھی شروع ہو گئی، تنظیم نو شروع ہو گئی، سیف نیازی آ گیا، عارف علوی آ گیا. تو گوہر خان صاحب پر الزام کوئی نہیں. گوہر خان صاحب پر ایک الزام ہے کہ وہ شریف آدمی ہے، وہ جارحانہ انداز میں نہیں کھیلے جس انداز میں خان صاحب کھیلنا چاہتے ہیں، اس بیانیے پہ وہ کاربند نہیں، لہذا پہلی چھٹی ہو گئی گوہر خان صاحب کی بھی. اب بات کرتے ہیں پنجاب میں جیالہ گورنر، اور منظر بدل گیا. وہ یہ ہوا کہ سلیم حیدر نے آخر کار حلف اٹھا لیا گورنر پنجاب کا، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے نامزد ہیں. تو وہاں جناب دربار ہال میں نعرے بازی ہوئی، ہلڑ بازی روایتی جو جیالوں کی ہوتی ہے وہ ہوئی، اور وہاں جیے بھٹو ایک زرداری سب پہ بھاری. تو وہاں آصفہ بھٹو بھی تھیں، بلاول بھٹو بھی تھے، اور پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز کے سامنے بھی یہ نعرے لگتے رہے، جیو بھٹو ایک زرداری سب پہ بھاری. اور بلاول نے کہا مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے، بہت عرصے بعد پنجاب میں ایک جیالہ گورنر بنا ہے، یعنی سلیم حیدر. تو یہ ساری منظر بالکل بدل گیا وہاں کا بھی. اب بات کرتے ہیں دھمکیوں کے باوجود عام معافی کا اعلان. گنڈا پور صاحب وزیر اعلیٰ کے کے وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم قبضہ کر لیں گے وفاق پر، ہم قبضہ کر لیں گے گورنر ہاؤس پر، اور ہمیں مطلب حق دیا جائے ورنہ پھر بعد میں کل کوئی ہمیں غدار نہ کہے. یعنی کچھ کرنے کے موڈ میں وہ ہیں. دوسری جانب کہنے جناب بڑے بھائی بنے، عام معافی کا اعلان کریں، اور غلطیاں کسی سے بھی ہو سکتی ہیں لہذا معافی کا اعلان کریں اور ایک قدم آگے بڑھیں. وہی مطالبہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا تھا کہ معافی مانگے اور آگے چلے، تو وہی مطالبہ انہوں نے لوٹا کے واپس کر دیا کہ نہیں جی معافی آپ دیں، ہم کیوں معافی مانگیں. اور بار بار بیان بھی یہ ہے کہ معافی تو ہم نے اپنے باپ سے ہی مانگی، آپ سے کیوں مانگیں. تو انہوں نے ایک راستہ نکال لیا. عارف علوی صاحب بھی ارسطو ثابت کرنے کی کوشش کرے اپنے آپ کو، وہ بھی ایک دور کی کوڑی لائے. ان کی منطق یہ ہے کہ جناب اسٹیبلشمنٹ میں سزائیں دی گئیں تو پوری اسٹیبلشمنٹ کو سزا نہیں دی گئی 9 مئی کے سلسلے میں، جو ملوث تھے ان کو دے دی گئی چند لوگوں کو. اسی طرح چند لوگوں کو تحریک انصاف کے بھی دے دی جائے سزا، اور پارٹی کو آگے چلنے دیا جائے، سیاست کرنے دی جائے، جمہوریت میں کردار ادا کرنے دی جائے، اس کے باقی ساری بات جو ہے بحال کر دی جائے. اب انہیں کون سمجھائے کہ جناب پارٹی کا سربراہی تو یہاں اصل مجرم نامزد ہے یا ملزم نامزد ہے، کیونکہ لڑائی تو اسی سے ہے. تو جو ڈیالہ جیل کا مقیم ہے قیدی نمبر 804، اصل تو اسٹیبلشمنٹ کو اس سے ناراضگی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وہی منصوبہ ساز ہے، وہی مرکزی کردار ہے. تو پھر چند کو سزا کیسے دی جا سکتی ہے؟ عام لوگوں کو پھانسی چڑھا دیا جائے اور خاص لوگوں کو بچا لیا جائے؟ تو یہ منطق بھی نہیں چل سکتی. لیکن ان سیاسی توڑ جوڑ اور بھول بھلیوں کو چھوڑے اچھی خبریں بھی بات کرتے ہیں کہ فلسطین کو اقوام متحدہ میں قرارداد کے ذریعے آزاد خود مختار تسلیم کر لیا گیا ہے، اور اس میں امریکہ اسرائیل کو شکست ہوئی ہے. 143 ممالک نے ووٹ دیا فلسطین کے حق میں، اور 9 لوگوں نے مخالفت کی جس میں امریکہ اسرائیل شامل تھے، اور انہوں نے قراردادیں پھاڑ دیں شرمندگی میں، جبکہ 25 ممالک نے حصہ ہی نہیں لیا. دوسری ایک اچھی خبر کہ اذلان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ کے فائنل میں پاکستان کا مقابلہ آج شام 5 بجے ہوگا جاپان سے. جاپان سے پہلا میچ راؤنڈ کا وہ برابر کھیل چکے ہیں، برابر کی ٹیمیں ہیں، اللہ کرے جیتے. اور امید یہی ہے کہ بڑے پرعزم ہمارے کھلاڑی ہیں، اور پاکستان حکومت کی جانب سے بھی رانا مشہود نے اعلان کیا کہ ان کو انعام بھی دیا جائے گا. یعنی ہم سوچ رہے ہیں انعام دینے کے، یعنی باقاعدہ اعلان نہیں کیا، حالانکہ باقاعدہ اعلان ہونا چاہیے. ان کی بھی پذیرائی 13 سال کے بعد وہ فائنل میں پہنچے ہیں، اور انشاءاللہ وہ فائنل جیت بھی جائیں گے. چانسز یہ ہیں، لیکن کھیل کے میدان میں ہار جیت ہوتی ہے. جاپان بھی ہے، وہ بھی ہے، دونوں مل کے اب دیکھیں، ایک نہیں جیتنا، 2 تو نہیں جیتیں گے. لیکن ہاکی کی حوصلہ افزائی اور پذیرائی ہونی چاہیے. صرف تعریف کر کے یا مبارکباد کے پیغام دے کے بات نہیں چلے گی. ہاکی ہمارا قومی کھیل جس نے ہمیشہ کامیابیاں حاصل کی تھی برسوں پہلے،
چیمپئنز کا چیمپئن تھا، ورلڈ چیمپئن تھا، اولمپک چیمپئن تھا، ایشین چیمپئن تھا، اذلان شاہ کا چیمپئن تھا، سارے چیمپئن تھا، تو آج کیوں نہیں ہے؟ تو اس میں نظر ثانی کا لمحہ فکریہ ہے. اور ہاکی ٹیم کا فائنل میں پہنچ کر توجہ دلاؤ نوٹس ہے کہ بھائی ساڈی فکر بھی کرو، نہیں کرو گے تو پھر وہی ہوگا جو پہلے ہوتا رہا. فکر کرو گے تو اچھا رزلٹ ملے گا. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.